تمام آیا دوستان بہت بہت شکریہ ادا کر رہے ہیں اور سارے دوستوں کی پیرا شاہ غازی قلندر سرکار نے بہت بہت خوش آمدید آخنے ہیں دوستو اج دی یہ محفل پاک جی محفل ہی ہے جتنے بھی دوست آئے ہو سب کو پہلے واسطے انتظامیہ کی طرفوں ہوا ڈرا کہ جتنی بھی دیر بیسو بڑے پرخلوص طریقے نال ادب نال اچھے طریقے نال بیسو کوئی بندہ کوئی غیر قانونی کام نہ کر سی اور ایک چیز جڑی سب تو بڑی ہے کہ سارے کو آج جڑیاں ہستیاں ہسنیاں پیا وہ کسی طرف نہیں محتاج نہیں اس واسطے میں تساں دوستاں کی پرزور اپیل کر سا کہ انہاں کی دل کھولی دتات دے سو تاکہ وہ تساں کی کچھ سنان تے تساں کی بھی سننے نا مزہ اچھا ہے انہاں کی سنانے نا مزہ اچھا ہے دوستو انتظامیہ گھڑیاں ختم ہیں ساڑھے کول خطہ پٹھوار نہیں بہت نموار ہستیاں جڑیاں کسی طرف نہیں محتاج نہیں جنہاں نا تقریباً روز ہی اساں اور تساں دی زبان وچ اسنا رہنا جنہاں کی روز اساں اور تساں سننے ہی رہنے ہاں میں بلا تاخیر اپنے بھائیوں کی سٹیج پر دعوت دے ساں تساں دوستاں جی پرزور تالیاں وچ سب تو پہل ساڑھے دوست جناب جاوید عرف جیدی صاحب انہاں واسطے بھرپور تالیاں جی ساڑھے خطہ پٹھوار نے نموار شیر خان نے اور انہاں نے ساتھ دین واسطے ساڑھے کول دوست موجود ہیں میرے استاد بھائی بھی ہے میرے بڑے اچھے جے دوست بھی ہے جناب ساقب بھٹی صاحب میں انہیں دوستوں کی دعوت دینا خوش آمدید آخنا اپنی پوری ٹیم نال سٹیج تے آن تساں دوستوں کی محسوس کرن دوستو ایک باری انہاں دوستوں دیاں نائیں دیاں تاڑیاں مارو بہت بہت شکریہ جی بڑی مہربانی تساں دوستاں کی شکر سراسن جی السلام والسلام علیک یا رسول اللہ والصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ اللہم صلی اللہ علیہ وسلم
میرے نہایتی قابل قدر دوستو عزیزو بزرگو میری طرف اور جناب اس پوری پارٹی کی طرف تساں سب دوستاں کی السلام علیکم جس طرح تساں برادر دا خوبی واقف ہو جس سلسلے سے محفل منعقد کیتی گئی ہے سارے دوست جناب بھائی استاد محمد لطیف صاحب محمد شیر صاحب انہوں نے ایک خصوصی چاہ سی کوشش سی جناب بابا پیر شاہ جی دمڑیاں والی سرکار نے اس مبارک کے سلسلے میں انہوں دوستوں کے پروگرام منعقد کیا ایک پاکیزہ محفل ہے اور اسا کی نمتو کیتا اور اسا تساں دی خدمت وچ حاضر ہوئے ہاں اسا دعا کرنے ہیں کہ اللہ تعالیٰ انہوں نے کما اور کرانا برکت عطا فرمانا اور تساں سارے والے اور تساں جسیں دے سارے میرے نال جناب سارے برادر ساقب پٹی صاحب یہ تو سب بہت اچھے میں پر سنا سکتے بھی کوشش کر سکتا جو کچھ جانتا تو سب خدمت پیش کر رہا روٹنگ کے مطابق ہم نال تھوڑا جا حصہ مردے کے اندر حاجی میاں محمد بخش رحمۃ اللہ سرکار کا نام تو سب پیش خدمت کر سکتا پھر جس طرح تو سب کوئی چار فرمائش ہوئی ان شاء اللہ وہ پوری کر سکتا ایک بار صدقے دے نال حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کلمہ یاد کرو تاکہ اپنے فرض نماز کر لیا جائے چند منٹ دے دوست اساں کی ساس ناس اس نے سنا اپنا پیشے کا بہت بہت Thank you.
जिसने कब्जा ही कुदरत ने मेरी और तुसा सारे आने जान है जड़ा कूना पालन आ रहा है जड़ा कारसाद है जड़ा वादा उनका शरीक है बड़ा खूबसूरत से तुसा रफे से खिदमत करना आवाज दीती हो किस तरह
ਉਸਤਾਦ ਸਾਈਂ ਅਹਿਮਦ ਅਲੀਆ ਅਲੀ ਰਾਣੀ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਸ਼ੇਰ ਯਾਦ ਆ ਗਿਆ। ਆਖਿਆ ਮੇਰੇ ਮਾਲਕਾ ਤੂੰ ਆਲਾ ਵਰਫਾ ਹੈ, ਤੂੰ ਵਾਦਾ ਉਹਦਾ ਸ਼ਰੀਕ ਹੈ। ਤੂੰ ਸਾਈਂ ਸਾਹਿਬ ਲਿਖ ਰਹੇ ਹੈ बनाई गई, इसकी इजाद किसकी था? बड़ा काबिले गौर शेर है। ਸ਼ੇਰਾ ਤੋੜਾ ਮਾਲਾ